जेब कोई नहीं भरेगा, कोई कहेगा भाभी गुस्ताख है, बद मजहब, ये माँ बाप का दुश्मन, ये बुजुर्गों का दुश्मन। परेशान नहीं होना, ये पुरानी आदत है, ये पुरानी आदत है। सुमामा जब मुसलमान हुए, मक्का की तरफ आए, अबू जहल की पार्टी ने बाहर निकलकर इस्तकबाल किया और क्या कहा, सबौता या सुमामा, सुमामा तो साबी हो गया है। उस दौर के लोग साबी किसको कहते थे? जो आबा व अजदाद के दीन को छोड़ देता था, उसको कहते साबी हो गया है। कुफारे मक्का ने कहा सुमामा तू साबी हो गया है। और आज अगर कोई कब्रों की पूजा छोड़ दे, अल्लाह की तौहीद को मानने वाला हो जाए, बिदआत को छोड़कर सुन्नत पे चला, ए वाबी हो गया है। वो कहते साबी हो गया है, कहते वाबी हो गया, बिरादरी दोनों की एक ही है। उसने कहा अल्लाह की कसम है साबी नहीं हुआ, मैं तो मोहम्मद रसूलुल्लाह की शरीयत और दीन को और अल्लाह के पैगाम को मान चुका हूं। जब आप इस पैगाम को आम करेंगे, जब आप लोगों तक ला इलाहा इल्लल्लाह का पैगाम पहुंचाएंगे, जब ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पे आप फर्क करेंगे, मुआशरे में पहचान करवाएंगे, अल्लाह की कसम अपने भी नाराज होंगे, पराए भी नाराज होंगे। और जब तक आप आधे तितर आधे बटेर बने रहोगे, सबके साथ कबूल हो जाओगे। जब तक आप आधे तीतर आधे बटेर, वो कैसे? मुहर्रम का हलवा आया, आपको पता है हराम है, अल्लाह के नाम की सबील नहीं, सबीले हुसैन है। आप कहते हो पुत्र से पुत्र लैला कोठे पे सुट दांगे, पता है हराम है, लेकिन ले लो, छत पे फेंक देना। क्यों? अगर कह दिया ना ये हराम है, हमने नहीं लेना, तो इनको पता लग जाएगा साड़ी बिरादरी दा नहीं। हाय हाय हाय, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सैयद के घर में, हालांकि ये मसला गलत है लेकिन आम है इसलिए मिसाल दे रहा हूं, सैयद के घर में गैर सैयद रिश्ता मांगने आ जाए, सैयद के घर में गैर सैयद रिश्ता मांगने आ जाए तो क्या जवाब? पहला सवाल क्या था? आप सैयद हैं? वो कहता नहीं जी मैं तो राजपूत हाँ। तैनू पता नहीं सैयदा दा निकाह सैयदा नाल ही होंदा है, ये राजपूता नाल नहीं हो सकता, चल निकल। पठान के घर में पंजाबी रिश्ता मांगने चले जाए, मोड़ा तुम पठान खान है? हो मैं खान तो नहीं हूं, पंजाबी है। माड़ा हमारी तो मर भी जाएगी तो पंजाबी को नहीं देंगे। तुम किधर आ गया? चलो, खान की बेटी खान के घर, पंजाबी की बेटी पंजाबी के घर, सैयद की सैयद के, राजपूत की राजपूत के, मुगल की मुगल के। इस तरह तुम जातों में बटे हुए हो, जो गलत है। शरीयत ने इसकी तालीम नहीं दी है। लेकिन जब मामला ला इलाहा इल्लल्लाह का आता है, कहते हो ले लो, हराम है, गैरुल्लाह की नजर है, गैरुल्लाह की नियाज है, ले लो, कहीं इसको पता ना लग जाए हम अहले तौहीद हैं, हमारा कारोबार है, हमारे मामलात है। मौलवी साहब तकरीर करके टुर जाना है, असी तो इत्थे ही रहना है। इसलिए किसी से झगड़ा ना करो, किसी को ना बताओ मैं कौन हूं, अपनी बात को बस अपने अंदर दफन करके चादर ओढ़ के सो जाओ। अल्लाह की कसम ये गैरतमंद मोमिन का काम नहीं है। वतवासौ बिस्सब्र, आपको ला इलाहा इल्लल्लाह के पैगाम पे बेटियों को तलाक मिल सकती है तो कभी ना सोचना बेटी को तलाक मिल गई, अरे आपकी बेटी एक करोड़ हो, मोहम्मद की बेटी की कदमों पे कुर्बान। क्या मेरे नबी की बेटी को तलाक नहीं मिली? कोई पत्थर मार के माथे को फाड़ सकता है? अरे क्या मेरे आका का माथा नहीं फटा था? कोई दंदान तोड़ सकता है? ओहद में आका के दंदान नहीं टूटे थे? कोई बस्ती से निकलने पे मजबूर कर सकता है? मेरे नबी ने रोते हुए मक्के को नहीं छोड़ा था? कोई आग के अंदर फेंक सकता है? सैयदना इब्राहिम को आग में नहीं जलाया गया? कोई तपते हुए कोलों पे लिटा सकता है? खुबैब को नहीं लिटाया गया? कोई गलियों में खींच सकता है? क्या सैयदना बिलाल को नहीं खींचा गया? आपको तौहीद की आवाज़ें पर गम आएंगे, दुख आएंगे, परेशानियां आएंगी। मोमिन वही है, गैरतमंद वही है जो अपनी दावत में नंगा है। अरे जब कुफार अपने कुफर में नंगे हैं, मुशरिकीन अपने शिरक में नंगे हैं, बिदअती अपनी बिदअत में नंगे हैं, तो अहले तौहीद के ऊपर लाजिम है वो छुप कर बैठे, वो खामोश होकर बैठे। अपने इस आवाज़े को आम करो, अपना तारुफ करवाओ, अहले शिरक से अलग हो जाओ। मैं आपको आखिरी बात कह के अपनी बात खत्म करता हूं। बनी इसराइल पे जब अल्लाह का अज़ाब आया, उनमें 3 पार्टियां बनी थी। जब मछली का शिकार करने से मना किया गया था, हफ्ते के दिन शिकार ना करो, तो 3 गिरोह बन गए थे। 3 गिरोह। एक शिकार करने वाला, वो डायरेक्ट शिकार नहीं करता था, हीले और बहाने से करता था। अगले दिन उस दिन आके छोटे छोटी नदियां, नाले, गड्ढे बना लिए, उसमें डाल के
پھر اوپر سے بند کر دیں جی اسی پھڑی تے نہیں نا جی اندر آپ ہی آ گئی اسی تے نہیں پھڑی اگلے دن آ کے پکڑتے تھے وہ ہیلا اور بہانہ کرتے تھے ایک یہ گروہ دوسرا گروہ کون سا تھا وہ شکار کرتا نہیں تھا لیکن کرنے والوں کو کچھ کہتا بھی او جی انہیں اپنی قبر جانا میں اپنی قبر جانا ایویں ہی اوکھا ہوتا رہا میں نے ٹھیکہ لیا میں ٹھیکیدار ہوں دین کا ہر بندے نے اپنا جواب دینا اس کی اپنی قبر میری اپنی قبر اس نے اپنا کام کرنا میں نے اپنا کام کرنا ان لوگوں کو مثال سے سمجھاؤں آپ نے گھر جانا ہے باہر روڈ پہ گئے ہو ٹیکسی والا کھڑا ہے آپ کہتے ہو منامہ جانا ہے کہتا جی آؤ بیٹھو کتنے پیسے لوگے کو جی بلاش لے کے جاؤں گا فری میں کوئی پیسہ نہیں پھوکٹ میں جاؤ گے آؤ آپ جب بیٹھنے سے پہلے غور سے دیکھتے ہو نا ڈرائیور کو تو اندھا ہے ڈرائیور کو جب دیکھا تو اندھا تھا اس کی گاڑی میں بیٹھو گے کہو گے بھائی پیدل جانا منظور ہے اندھے تیری گاڑی میں نہیں جاؤں گا مروائے گا تو دے مارے گا کہیں تجھے کیا نظر آتا اگر وہ اندھا کہے میں نے اپنا کام کرنا آپ نے اپنا کام کرنا کیا مشکل ہے آپ نے میرا ٹھیکہ لیا میں اندھا ہوں جو مرضی ہوں میں نے گاڑی چلانی میں چلاؤں جیسے مرضی آپ نے پیچھے بیٹھنا آپ کا اپنا کام میرا اپنا کام کہے گا مجھے عقل ہے اندھے کی گاڑی میں نہیں بیٹھوں گا صرف دین کی بات پہ آ کے ہماری عقلیں ختم ہو جاتی ہے وہ اپنا کام کرتا ہے میں اپنا کام کرتا ہوں میں کون ہوتا ہوں اللہ کے دین کی بات لے کے چلنے والا میں نے سمجھ لیا میں نے مان لیا بس نہیں نجات نہیں ملے گی نجات ملنے کی تیسری شرط دعوت بھی دو چوتھی شرط اس دعوت پر تکلیف آئے تو صبر بھی کرو اس دعوت میں اپنے آپ کو واضح کرو ایک گروہ شکار کرنے والا دوسرا گروہ صوفیوں کا کسی کو کچھ نہیں کہنا تیسرا گروہ اہل توحید کا ان کا نہ کریں گے نہ کرنے دیں گے جب معاملہ بڑھا اہل توحید نے اپنے راستے الگ کر لیے بعض روایات میں ہے کہ ان کی اور اپنے گھروں کے درمیان دیوار کھڑی کر لی ان کی اور اپنے گھروں کے درمیان دیوار کھڑی کر لی اہل شرک کو اپنی بیٹیوں کا رشتہ دینے والوں اہل شرک کو اپنی بیٹیوں کا نکاح دینے والوں خوش ہونے والوں جی ماشاءاللہ میری بیٹی کے لیے بڑا اچھا رشتہ آیا ہے کار کوٹھی بنگلے والا بڑا مالدار ہے جی کون ہے جی ہے تو وہ خواجہ کا ملنگ لیکن ہوڑے ہوڑے ٹھیک ہو ہی جائے گا آپ دعا کریں مولوی صاحب آپ کو کیوں تنخواہ دیتا ہوں آپ کو کیوں چندہ دیتا ہوں دعا کے لیے تو آپ کو رکھا ہوا ہے نا آپ دعا کرو دین کا معاملہ آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گا بظاہر سٹیٹس بہت اچھا ہے اس کا مطلب ہے آپ اپنی توحید میں صاف نہیں ہو مثال دے کے سمجھاؤں باپ کے دشمن کو رشتہ دو گے کار کوٹھی بنگلہ مال دولت سب کچھ ہے باپ کا دشمن ہے اس نے آپ کی باپ کی چوک میں پٹائی کی تھی اس کو رشتہ دو گے کہو گے سونے کے پانی سے نہا کر بھی آئے تو باپ کے دشمن کو میں اپنے لخت جگر کا ہاتھ نہیں دے سکتا ارے رب کے دشمن کو جو غیر اللہ کو پکارتا ہے جو قبروں پہ سجدے کرتا ہے جو قبروں کا طواف کرتا ہے جو قبروں پہ آ کر ویسے مانگتا ہے جیسے اپنے اللہ سے مانگنا چاہیے ان کو بیٹی دیتے ہوئے غصہ نہیں آتا غیرت نہیں آتی تیسرا گروہ اہل توحید کا ان کا نہ کریں گے نہ کرنے دیں گے اور اگر آپ شرک سے توبہ نہیں کرتے اللہ کی بغاوت سے توبہ نہیں کرتے تو ہماری تمہاری دوستیاں ختم اس تیسرے گروہ نے اپنی اور ان کے گھروں کے درمیان دیوار بنا لی ایک دن دیوار کے اوپر چڑھ کر دیکھتے ہیں کہ ادھر سے آج آوازیں نہیں آ رہی تو سارے لوگ سور اور بندر کی شکل میں تبدیل ہو چکے ہیں وہ دو گروہ مارے گئے شکار کرنے والا بھی اللہ کے عذاب میں آ گیا اور صوفیوں کا گروہ بھی اللہ کے عذاب میں آ گیا جو کہتا کسی کو کچھ نہیں کہنا وہ بھی مارے گئے صرف ایک گروہ بچا وہ تھے جو اللہ کی بغاوت نہ کرتے تھے نہ کرنے دیتے تھے لوگوں اگر نجات چاہتے ہو ان چار چیزوں کو اپنے پلے سے باندھ لو الا الذین آمنوا توحید کو مانو اللہ پر ویسے ایمان لاؤ جیسے اللہ کو مطلوب ہے وعملوا الصالحات نیک اعمال کرو ہر عمل کے کرنے سے پہلے دیکھو اس عمل پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر ہے یا نہیں یہ حدیث سے ثابت ہے یا عمل بعد میں کرو حوالہ پہلے تلاش کرو سنت پہلے تلاش کرو وتواصوا بالحق پھر اس دعوت کو عام کرو وتواصوا بالصبر پھر اگر مصیبت آئے اگر بیٹیوں کو طلاقیں ملے اگر مار دھاڑ کا مسئلہ ہو اگر بستی سے نکالا جائے اگر کوئی آپ کو دیکھ کر اپنی مجلسوں میں بیٹھنے نہ دے تو یہ جتنی مصیبتیں آئیں اللہ کے لیے آ رہی ہیں اس پہ صبر کریں مثال دیتا ہوں آخری اور بات ختم کرتا ہوں دو دوست ہیں دو آدمی ہیں ان کی آپس میں بڑی دوستی ہے اس بندے کو دوسرے بندے نے تانا دیا تو فلاں کا دوست ہے وہ تو ایسا ہے وہ ایسا ہے وہ ایسا ہے اب یہ اپنے اس دوست کے پاس آ کر کہ یار تیری وجہ سے مجھے تانے مل رہے ہیں تیری وجہ سے کیا مل رہا ہے
ताने मिल रहे हैं, लेकिन फिक्र ना करना, पूरी दुनिया भी अगर तेरी दुश्मन हो जाए, मैं तेरे साथ दोस्ती खराब। आपको इस पर मोहब्बत आएगी या नहीं आएगी? आएगी कि देखो यार, पूरी दुनिया से टक्कर लेकर मुझे नहीं छोड़ रहा, पूरी दुनिया से टक्कर ले रहा है। आपको इस पर प्यार आएगा, मोहब्बत आएगी। और अगर दोस्त आपको आकर के, भाई तेरी वजह से मुझे ताने मिल रहे हैं, तेरी दोस्ती को साथ सलाम, मैं ताने बर्दाश्त नहीं कर सकता, आप क्या कहोगे? यार ये दोस्ती में झूठा था, ये दोस्ती में झूठा था, 4 बातें मेरी वजह से बर्दाश्त नहीं कर सका। अल्लाह के लिए आला मिसाल, आपको दाढ़ी रखने पे ताना क्यों मिल रहा है? कि आपने अल्लाह का हुक्म माना है। दाढ़ी रखने वाले को कोई मौलवी, कोई मुल्ला, कोई सूफी, कोई मुलवाना, कोई मुलवट्टा है, किसी बेचारे की यहां दाढ़ी बकरा, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। ये क्यों कहा जा रहा है? किस लिए कहा जा रहा है? अल्लाह के लिए। आपने शलवार टखने से ऊंची की, क्यों की? अल्लाह के रसूल का हुक्म माना, अल्लाह का हुक्म माना। कोई कहेगा जी अच्छा छोटे भाई की पहन ली आपने, कोई कहेगा जी बकरियां चराने जा रहे हो, कोई कहेगा बारिश तो नहीं हो रही, शलवारें क्यों टूंग ली, कोई कहेगा कपड़ा बचाने की प्लानिंग है, कोई औरत बुरखा कर ले, पर्दा कर ले, अच्छा ये वो पुराने जहन की औरत है। ये सारे ताने मिल रहे हैं शरीयत पे चलने के। क्यों? किसके लिए? अल्लाह के लिए। और बंदा अल्लाह से कहे, अल्लाह पूरी दुनिया मुझे ताने दे रही है, मेरे साथ बाइकाट कर रही है, मैं पूरी दुनिया को छोड़ सकता हूं, तेरी शरीयत की मुखालफत नहीं कर सकता, तो इस बंदे की इज्जत रब के यहां कितनी होगी? अल्लाह हमें इनमें शामिल फरमाए जो अल्लाह पर ईमान लाएं, अमले सालेह करें, हक की दावत दें और मुसीबतों पे, तानों पे, पिटाई पे, मसाइब पे सब्र करें। इंशाअल्लाह इधर इनकी रूह निकलेगी और इधर इनके लिए इंशाअल्लाह जन्नत के दरवाजे खुल जाएंगे। अक़ूलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फ़िरूहु इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम। मैं दावत का काम करता हूँ, लेकिन तबलीगी जमात के मनहज और तरीक़े से क्या मेरी दावत का ये तरीक़ा सुन्नत से साबित है या नहीं? मैंने पहले अर्ज़ किया कि अमल सालेह वो है जिस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर हो। दावत का काम करना हमारे ऊपर ज़रूरी है, लेकिन वैसे जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी दावत दी, उसका तरीक़ा समझाया। मैं अल्लाह के घर में खड़ा हूँ, अल्लाह से डर के आपको एक बात बताने लगा हूँ। हमें आज तक कोई ऐसी हदीस नहीं मिली कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन के लिए, सहरोज़े के लिए, चिल्ले के लिए, 4 महीने के लिए मदीने वाले सहाबा को ताइफ भेजा हो, ताइफ वालों को मक्का भेजा हो, मक्का वालों को जद्दा भेजा हो, उनको यमन भेजा हो। ये चलत फिरत हमें हदीस रसूल से नहीं मिलती। पहली बात कि ये तरीक़ाकार खिलाफ सुन्नत है। आपने जिसको भेजा मुस्तकिल भेजा, यमन में सैयदना मुआज़ को भेजा तो कुछ अरसे के लिए मुस्तकिल वहीं कहा यहां रहो, क़याम करो और इनको दावत। ये नहीं कि मदीने वाले मक्का और मक्का वाले मदीने। मदीने वालों की ड्यूटी मदीने वालों पर है, मक्का वालों की ड्यूटी मक्का वालों पर है। नंबर 1। नंबर 2, ये एक छोटा मसला है, ये चलत फिरत का मसला छोटा है। दूसरा बड़ा मसला ये है कि जिन किताबों को लेकर हमारे ये तबलीगी जमात वाले भाई, हमें इनसे मोहब्बत इसलिए है कि ये बेचारे अपना पैसा लगाते हैं, अपना वक़्त लगाते हैं, मेहनत करते हैं, सारा काम करते हैं। बस एक चीज़ की खराबी है, और वो क्या है कि जिस किताब को लेकर, जिस चीज़ को लेकर ये गली गली घूम रहे हैं, वो तरियाक की बजाय जहर है। आप एक दोधी को पकड़ो, दूध बेचने वाले गवाले को पकड़ो, और उसके दूध का जब टेस्ट कराओ लेबॉरेटरी से, पता लगे इसमें जहर है, छोड़ दो कैसे? वो कहे देखो जी मैं सुबह सुबह निकलता हूं, लाता हूं, हैं, मैं बांटता हूं, घर घर फिरता हूं। कहेंगे भाड़ में जाए तेरा घर घर फिरना, तू अपनी इस जिसमें दूध डाल के लाता इसको तो धोता नहीं है, तो जहर वाली है। हमारे बच्चे बीमार हो रहे, नहीं छोड़ोगे? इनकी ये मेहनतें अपनी जगह पर। बुनियादी चीज़ ये है फ़दाइल आमाल, वो किताब फ़दाइल सदक़ात, फ़दाइल हज की सूरत में जो लेकर गली गली मोहल्ला मोहल्ला घूम के लोगों को पढ़ा रहे हैं, उसके अंदर शिर्क की भरमार है। मिसाल के तौर पर सिर्फ एक ही मिसाल देता हूँ, कुतुब खाना फैज़ी लाहौर से जो फ़दाइल सदक़ात छपी है, उसमें ये शिरकिया अक़ीदा मौजूद है। सफ़ा 558 पर मौलाना ज़िक्रिया साहब लिखते हैं अपने एक पीर के हवाले से ख़त नकल करते हुए, या अल्लाह माफ़ फरमाना, झूठा हूँ, कुछ नहीं हूँ, तेरा ही ज़िल है, तेरा ही वजूद है, मैं क्या हूं? जो तू है वो मैं हूं, जो तू है वो मैं हूं।
جو میں ہوں وہ تو ہے، میں اور تو خود شرک در شرک ہیں، یہ عقیدہ شرک اکبر ہے، اللہ کی ذات میں کسی اور کو شریک بنانا ہے، لہذا اب ساری محنتیں برباد اگر عقیدے میں شرک آ جائے۔ جناب بتائیے کہ کیا حدیث کے حوالے سے ٹوپی کے بغیر نماز مکمل ہوگی یا ناقص ہوگی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے، جس کے کندھے ننگے ہوں ان کی نماز نہیں ہوتی۔ نبی کی کیا حدیث ہے جی؟ جس کے کندھے ننگے ہوں اس کی نماز، جس کے کندھے ننگے ہوں اس کی نماز، سر کندھوں سے نیچے ہے یا اوپر ہے؟ اوپر ہے۔ ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی ایک حدیث بھی ایسی نہیں ملی جس میں آپ نے فرمایا جس کا سر ننگا ہو اس کی نماز نہیں ہوتی۔ کندھوں کے بارے میں ہے، جس کے کندھے ننگے ہوں اس کی نماز نہیں ہوتی، لیکن جس کا سر ننگا ہو اس کی نماز نہیں ہوتی، ایسا کسی حدیث میں ذکر نہیں ہے۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے سیدنا ابو بکر صدیق نے نماز پڑھائی اور ایک چادر میں نماز پڑھی، انہوں نے آدھی نیچے باندھ لی، آدھی اپنے کندھوں پہ ڈال لی۔ سیدہ اسما کہتی ہیں بابا آپ کے پاس اور کپڑا تھا، آپ نے پھر بھی ایک چادر میں نماز پڑھی، آپ کا سر ننگا ہے اور ایک آدھا حصہ نیچے آدھا حصہ اوپر۔ فرمایا میں نے اس لیے یہ عمل کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کی آخری نماز ایسے ہی پڑھی تھی۔ ٹھیک ہے؟ اچھا، جو ننگے سر نماز جو اونٹ کے منہ پہ چڑھائے جاتے ہیں چھکو، وہ پلاسٹک کے چھکو یا کھجور کے تنکوں کے چھکو دروازے پر پڑے ہوتے ہیں، وہ اٹھاتے ہیں، واپی گستاخ پیدب اس کے سر کے اوپر اب نماز پڑھ، اور وہ نئی نئی شیو کروا کے آیا ہوتا ہے۔ کوئی نہیں کہتا جس کی داڑھی نہ ہو اس کی نماز نہیں ہوتی، کبھی سنا آپ نے؟ نہیں جی، جس کی سر ننگا ہے اس کی نماز نہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، یہی برادری جن کا عقیدہ ہے کہ ننگے سر والوں کی نماز نہیں ہوتی، آپ نماز پڑھ کے باہر نکلے، باہر روڈ کے اوپر ایک مجذوب کو آپ نے دیکھا، مجذوب سمجھتے ہو؟ مجذوب سمجھتے ہو؟ پیر مجذوب جو بالکل ننگا ہوتا ہے، سر بھی ننگا، جسم بھی ننگا، پاؤں بھی ننگا، بالکل ننگا ہے۔ آپ پوچھو جی یہ کون ہے؟ جی ماشاءاللہ پہنچی سرکار ہے، ان کو کچھ نہیں کہنا۔ کیا ہم غیر مسلم عورت کو ایک مسلمان مرد دعوت دے سکتا ہے؟ غیر مسلم عورت کو ایک مسلمان مرد دعوت دے، اگر فتنے کا ڈر نہیں ہے، کہیں پبلک پوائنٹ پر ہے اور آپ کتاب بانٹ رہے ہیں، CD بانٹ رہے ہیں اور گزرتے اس کو پکڑا کر چلے گئے تو کوئی حرج نہیں، لیکن آپ اس کے ساتھ بیٹھ کر تنہا کسی جگہ پہ، تو یہ اسلام کا طریقہ نہیں ہے۔ اس کے لیے آپ اپنی بیوی کے ذریعے، کسی مسلمان عورت کے ذریعے اس تک پیغام پہنچائیے۔ داڑھی کا حکم کیا ہے؟ اس کو تراشنا یعنی سیٹ کرنا یا شیو کرنا کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اپنی داڑھیوں کو معاف کر دو۔ اللہ کے نبی کا فرمان کیا ہے؟ داڑھیوں کو معاف کر دو۔ رمضان کے اندر ایک دعا ہم پڑھتے ہیں، اور وہ دعا کیا ہے؟ لیلۃ القدر کی، شب قدر کی دعا، یاد ہے کسی کو؟ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تو معاف کرنے والا، معافی کو پسند کرتا ہے، مجھے معاف کر دے۔ جب میں یہ دعا کر رہا ہوں، میری عمر 50 سال ہے، تو کیا خیال ہے میرے دل میں یہ ہوتا ہے کہ اللہ 50 سالوں میں نا 25 سال کے گناہ معاف کر دے، 25 کے باقی رہنے دے، یہی ہوتا ہے؟ جب آپ اللہ سے کہتے ہو اللہ ہمارے گناہ معاف کر دے، تو کیا خیال ہوتا ہے؟ آدھے گناہ معاف ہو جائیں یا سارے معاف ہو جائیں؟ جی آدھے تو کوئی نہیں کہتا، سارے معاف کرنے۔ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں اس کو معاف کر دو، تو معاف کرنے کا مطلب یہ ایک مٹھ کے بعد کاٹ دو، یا گال چھیل لو، یا نیچے سے خط بنا لو۔ داڑھی کا خط بنانا، داڑھی کا لفافہ بنانا، کاٹنا، چھیلنا، تراشنا حدیث رسول کے خلاف ہے۔ آپ نے فرمایا وفروا اللحى، اپنی داڑھیوں کو زیادہ کرو، وفروا ای کثروا۔ وقت ختم ہو گیا تو مجھے بتا دیجئے، بند کر دیتے ہیں؟ نہیں شروع کریں۔ تو داڑھیوں کو معاف کرو، اس کو لٹکاؤ، ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دو۔ کچھ لوگوں کا اعتراض یہ ہوتا ہے کہ جی ہم داڑھی اس لیے معاف نہیں کرتے کہ ابھی ہماری شادی نہیں ہوئی ہے، اور اگر داڑھی رکھ لی تو مولوی کے ساتھ کوئی لڑکی شادی کرنے کے لیے تیار۔ اس بھائی کو میں پیغام یہ دیتا ہوں کہ اللہ کے بندے، جس لڑکی کو رسول کی سنت سے محبت نہیں ہے، وہ تیری اولاد کو ہائے جمالو بنائے گی، اس کو خالد بن ولید کی سیرت پہ نہیں چلائے گی۔ اس لیے ایسی عورت کا انتخاب کرو جو آپ کے دین کو پسند کرے۔ اور پھر داڑھی مون کی ایک ہی شادی ہوتی ہے، اور داڑھی والوں کی اللہ کی رحمت ہے۔ کبھی آپ نے دیکھا جس کی داڑھی نہ ہو اور اس کی اتنی ہو؟ کبھی نظر آئی آپ کو؟ جس کی داڑھی نہ ہو اس کی اتنی ہو۔ ہم نے داڑھی والوں کو اتنی اتنی کے ساتھ بھی دیکھا ہے۔
تو یہ کنسپٹ غلط ہے کہ داڑھی آئے گی تو شادی نہیں ہوگی. ارے داڑھی آئے گی تو زیادہ ہوں گی, نہیں کرو گے تو شاید ایک پہ ہی رہو گے. چکوال کے ایک گاؤں میں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کا واقعہ ہے, آپ وہاں پاؤں کا نشان لگا کر کے اس پر لوگوں کو آگاہ کریں کہ یہ جھوٹ ہے. چکوال کے اندر دعوت اسلامی کا ایک شخص, اس نے یہ دعویٰ کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر میں 12 ربیع الاول کی رات آئے اور نعلین مبارک کا یہ نشان لگا ہوا ہے, اور وہ نشان اللہ کے نبی کی توہین اس لیے بنتا ہے کہ وہ 6 فٹ لمبا یا 5 فٹ لمبا نشان ہے, اور نعوذ باللہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قدم مبارک 6 فٹ لمبا نہیں تھا. کہ مدت ہوئی ہے میرے لب پہ مولا نہ کوئی صدا ہے, فقط مجھ نکمے کی یہی دعا ہے. میرے لب پہ مولا نہ کوئی صدا ہے, فقط مجھ نکمے کہ یہی دعا ہے, یہی دعا ہے. میری سانس نکلے درے مصطفیٰ پہ, میری سانس نکلے درے مصطفیٰ پہ. غم دل نبی کو سناتے سناتے میرے آقا آؤ کہ مدت ہوئی ہے. رحمت برس رہی ہے محمد کے شہر میں, رحمت برس رہی ہے محمد کے شہر میں. تازگی ہے محمد کے شہر میں, ہر شہر میں تازگی ہے محمد کے شہر میں. آتے ہیں بخشوانے گناہوں کو قسمت بدل رہی ہے محمد کے شہر میں. دیکھو قسمت بدل رہی ہے محمد کے شہر میں. ایسا لگا کہ سامنے خود آ گئے حضور. وہ اس ظالم نے کچھ عرصہ پہلے دیگ پکائی تھی حلوے کی, حلوے والی دیگ کا کڑاہا رکھا ہوا تھا, رات 12 ربیع الاول کی بارش ہوئی, وہ زمین تھوڑی سی پریس ہوئی بھی تھی, ایک نشان بن گیا. اس نے مشہور کر دیا کہ یہ نبی کا قدم لگا ہوا ہے, اور اس پہ شیشے کا اس نے بکس بھی لا کے رکھ دیا, اور پورے پاکستان سے لوگ بسیں بھر بھر کے وہاں پر جا رہے ہیں. وہ کمائی کا ایک دھندا ہے جو بڑا اچھا چل رہا ہے. اللہ کے نبی کی وہ توہین ہے. اللہ کے نبی اپنی جنتوں میں آرام کر رہے ہیں, آپ کی قبر مبارک جنت کا باغ ہے. آپ نکل کے اس طرح آج اس کے گھر کل اس کے گھر. کیا مغرب اور عصر کے درمیان سونا گناہ ہے؟ ہمارے علم میں ایسی کوئی روایت نہیں. مغرب کے بعد سونا, عشاء سے پہلے سونا کو منع کیا گیا ہے. ٹھیک ہے, عشاء کے بعد فوراً سو جائیے, کیونکہ اگر مغرب کے بعد سو گے تو اس میں نماز کے ضائع ہونے کا ڈر ہے. واللہ اعلم. یا اللہ کہنے والے اور یا رسول اللہ مدد کہنے والے کے پیچھے نماز پڑھنا کیسا ہے؟ جو شخص اللہ سے مدد مانگتا ہے وہ موحد ہے. جو غیر اللہ سے مدد مانگتا ہے وہ اس دعا کی عبادت میں غیر کو شریک کر رہا ہے, یہ اہل شرک میں سے ہے, اور غیر اللہ کی پکار شرک اکبر ہے. ایسے کے پیچھے نماز نہیں ہوتی. بیوی کو انسان کیسے سمجھائے؟ اوکھی گل پوچھی جی. بیوی کو انسان اللہ کا واسطہ دے کے سمجھائے, اس کو قرآن کی آیات سنا کر سمجھائے, خامن کے حقوق سنا کر سمجھائے, اور خود بھی بیویوں کا حق ادا کرو. خود بھی بیویوں کا حق ادا کرو. جب آپ بیویوں کا حق ادا کریں گے تو امید ہے انشاءاللہ کہ بیوی بھی آپ کا حق ادا کرے گی. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ حوا کی بیٹی کو اللہ نے
हवा की बेटी को अल्लाह ने पसली से पैदा किया है, और पसली टेढ़ी होती है, पसली टेढ़ी होती है। अगर तुम इसको सीधा करना चाहोगे तो तोड़ बैठोगे, तलाक दे बैठोगे, इसलिए ओके सोके होके गुजारा कर दे रहो। आजकल यहाँ पर मस्जिदों में तबलीगी जमातें आती रहती हैं जो लोगों को ज़बरदस्ती बिठाकर कुछ दरस देते हैं, जिसमें कुछ किताबों से पढ़कर सुनाते हैं, मतलब फ़दाइल अमाल से और इस तरह की दूसरी किताबों से। क्या इनकी मजलिस में बैठकर ये सब सुनना सही है? अगर नहीं तो इनको कैसे इनकार किया जाए? क्योंकि वो हर रोज़ नमाज के बाद नमाजियों को दीन की बात सुनने के नाम पर रोकते हैं। उन्हें कहें भाई आप दीन की बात पहुँचाना चाहते हो, ये अल्लाह का कुरान तर्जमे वाला मौजूद है, ये पढ़कर सुनाइए। फ़दाइल अमाल जो आप हमें पढ़कर सुना रहे हो, इत्माम हुज्जत के लिए आपको हवाला दे देता हूँ। फ़दाइल अमाल की जब पहले पेज को आप खोलेंगे, तमहीद आएगी, स्टार्टिंग दिबाचा तमहीद। उस तमहीद की गालबन 7वीं सतर है, उसमें मौलाना ज़िक्रिया लिखते हैं कि फ़लाँ सन फ़लाँ तारीख को मैं दिमागी तौर पर मरीज़ हो गया, बीमार हो गया, डॉक्टरों ने मुझे मना कर दिया कि आपने कोई दिमागी काम नहीं करना, हम मेंटल केस हैं, बीमार हैं, दिमागी मरीज हैं, आपने फारिग रहकर रेस्ट करना है। तो मैंने सोचा कि ये अय्याम जो फरागत के हैं, क्यों ना इन फरागत के अय्याम में अल्लाह के दीन पे कुछ किताबें लिखी जाएं। जब बंदा मेंटल केस हो वो किताबें लिखेगा तो कैसी लिखेगा? इसलिए उसके अंदर शिर्क और बिदआत की भरमार है। हमारी CD भाई जावेद से मिल जाएगी, फ़दाइल अमाल की हकीकत, वो लेकर मज़ीद तफसील जान सकते हैं। शेख साहब बराए करम हमारे लिए वक़्त निकालते रहा करें, ऐन नवाजिश होगी, अल्लाह ने तौफीक दी तो इंशाअल्लाह। सुबह और शाम के अज़कार किस वक़्त पढ़ना चाहिए? सुबह के अज़कार सूरज निकलने से पहले, और शाम के अज़कार सूरज के ग़रूब होने से पहले पढ़ने चाहिए। बिदअत का पता कैसे चलता है? बिदअत का पता तब चलेगा जब अल्लाह के दीन का इल्म आप हासिल करेंगे। अगर नहीं है तो उस मसले को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन जानने वाले अहले इल्म से सवाल करो। फसअलू अहल ज़िक्र, जिसके पास कुरान और हदीस की दावत है उससे पूछिए, वो आपको बताएगा कि ये अमल नबी ने किया या नहीं। सुन्नत नमाज घर में अफजल है या मस्जिद में? सुन्नत नमाजें घर में अफजल हैं। क्या फ़दाइल अमाल में गलत बातें हैं? इसकी मिसाल मैंने दी है। इसके अंदर बहुत बातें शिरक वाली भी हैं, बिदआत वाली भी हैं। इस किताब को पढ़ना, इसकी दावत देना अहले ईमान के लिए जायज़ नहीं है। बोहरी मज़हब वाले के साथ खाने में शामिल हो सकते हैं या नहीं? देखिए, किसी भी बातिल फ़िरके वाले शख्स के साथ, अहले शिरक के साथ उसके खाने में शामिल होना इसलिए कि मैं इसको दीन की दावत पहुंचाऊंगा तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। लेकिन अगर दीन की दावत मकसूद ना हो, सिर्फ यारी दोस्ती निभानी हो, तो उनके साथ खाना पीना, उनके साथ जो खुलकर कुफ्र अकबर या शिरक अकबर करके मिल्लत से निकल चुके हैं, उनके साथ शरीक होना दुरुस्त नहीं है। उसके अलावा अगर उनका खास कोई मजहबी प्रोग्राम है, उसके अंदर तो कतअन ना उसका खाना खाया जा सकता है, ना उसमें शिरकत की जा सकती है। सवाल है कि चारों मजहब में से किसी एक पर रहना लाजिम है? ना कुरान में हमें हुक्म है, ना हदीस में हमें हुक्म है कि तुम 4 इमामों से किसी एक इमाम को जरूर पकड़ लेना। ये लोगों ने बाद में बनाए हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो शरीयत नाजिल हुई, इसका हुक्म क्या है? सूरत आराफ आयत नंबर 3, मालिक फरमाता है इत्तबिऊ मा उन्ज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम, इत्तबा करो जो अल्लाह ने तुम पे नाजिल किया। वला तत्तबिऊ मिन दूनिही औलिया, इसको छोड़कर औलिया के, दोस्तों के, पीरों फकीरों के पीछे ना चलो। मासूम अनिल खता, न 4 इमाम हैं, न 4 खुलाफाए राशिदीन हैं। मासूम अनिल खता सिर्फ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अगर 4 इमामों के नाम पे मजहब बनाना दुरुस्त है, तो इनसे कहीं अफजल 4 खुलाफा हैं, अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, उनके नाम पे मजहब क्यों नहीं बनाते? मजहब इस्लाम इमामुल अंबिया पे नाजिल हुआ, इसको मानिए। हर मसले में देखिए अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया है। इमाम के साथ जमात में रुकू छूट जाता है तो क्या रकत पूरी होती है, या सजदा छूट जाता है तो वो रकत पूरी होती है? रुकू वाला मसला इख्तलाफी है, लेकिन राजे कौल यही है, जो शख्स रुकू में आकर इमाम के साथ मिल जाए तो उसको दोबारा अपनी रकत पूरी करनी चाहिए। उसका रुकन फातिहा भी रह गई और उसका रुकन रकत भी रह गई। एक मुसलमान नमाज नहीं पढ़ता, रोज़े नहीं रखता, मगर दीनी किताबें बांटता है और खैरात करता है, कुरान और हदीस की रोशनी में इसका क्या सही है? वो बांट रहा है किताबें, सीढ़ियाँ, लोगों को फ़ायदा होगा, इसको कोई फ़ायदा नहीं होगा। जो नमाज नहीं पढ़ता, सही उलमा के अक़वाल की रोशनी में वो शख्स मोमिन नहीं है। मोमिन वो है जो तौहीद को मानकर फिर 5 वक़्त की नमाज भी पढ़ता है। क्या दूसरी शादी के बारे में दरस हो तो लोगों को बताइए कि ये सुन्नत है। लगता है पहली से लड़ाई करके आए हो भाई। जो
دوسری بات، شادی کے بارے میں لوگوں سے پوچھتا ہے یا اجازت لیتا ہے یا اس کی باتیں کرتا ہے، اس کا اپنا کوئی پروگرام نہیں ہے. جس کا پروگرام ہوتا ہے وہ کسی کو خبر بھی نہیں ہونے دیتا. ہمارے گاؤں اور محلے اور رشتہ داروں میں سے بہت جادو تعویذ کرتے ہیں، اور ہم کو ایک دن اکٹھے ملتے ہیں تو کہتے ہیں دیکھو کیا ہوتا ہے، دوسرے دن لڑائی جھگڑا جادو تعویذ کے ذریعے کرواتے ہیں. تو اس کا توڑ بتائیے، کالے علم کا توڑ بتائیے. اور وہ کہتے ہیں کہ دیکھیے جادو کا توڑ، اپنے گھر میں روزانہ سورت بقرہ پڑھیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو سورت بقرہ پڑھتا ہے شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے. صبح شام کے اذکار پڑھیے. رقیہ شرعیہ، آپ کو تسجیلات اسلامی کسی سے کیسٹیں مل جائیں گی، وہاں سے لے کر آپ اس کو پڑھیے انشاءاللہ. تو یہ پڑھیے اور صبح شام کے اذکار پڑھیے. انشاءاللہ اللہ ہم سب کو اس شر سے نجات عطا فرمائے. وقت ختم ہو گیا ہے، انشاءاللہ پھر اللہ نے چاہا تو کل ان تمام سوالوں کا جواب دیا جائے گا. جزاکم اللہ خیر. یہ کتابیں ہیں چند، اور آپ سے سوالات کیے جائیں گے. جس کو جواب آتا ہو وہ بولے نہ، صرف ہاتھ اٹھائے. اگر بول پڑے تو جواب کینسل ہو جائے گا. ہم نے دوران درس یہ بتایا تھا کہ اللہ اپنے عرش پر ہے، ٹھیک ہے. اس کی دلیل بھی ہم نے بتائی تھی. ان میں سے کوئی ایک دلیل جس بھائی کو یاد ہو وہ ہاتھ کھڑا کرے، بولے نہ. جی آپ کھڑے ہو. ماشاء اللہ، آ جائیے. عقلی دلیل آپ نے دی. جی اب کسی کو نقلی دلیل بھی یاد ہو، جو ہم نے آیات پڑھی یا حدیث سنائی، اس میں سے کسی بھائی کو یاد ہو. جی وہ چھوٹے بیٹے آپ کھڑے ہو. نہیں، ہم نے قرآن پاک کی آیات پڑھ کر سنائی تھی کہ اللہ اپنے عرش پر ہے. وہ اگر کسی کو یاد ہو. آپ سے پیچھے ایک اور بچے نے ہاتھ اٹھایا تھا. جی آپ کھڑے ہو. جی خیر سے باہر ٹھیک پڑی؟ ماشاء اللہ، تشریف لے آئے. عمل صالح کی ہم نے تعریف کرتے ہوئے دو شرطیں بیان کی تھی کہ وہ عمل صالح قرار پائے گا جس میں یہ دو شرطیں ہوں. جن بھائی کو وہ دو شرطیں یاد ہوں وہ اپنا ہاتھ اٹھائے. جی آپ کھڑے ہوں. آپ ریاکاری نہ ہو. پہلی شرط یہ کہ ریاکاری نہ ہو، اللہ کی رضا کے لیے ہو، اور دوسری شرط یہ ہے کہ وہ رسول اللہ کے راستے طریقے پر. ماشاء اللہ، تشریف لائیے. ایمان کے مسئلے پہ ہم نے بیان کیا تھا کہ یہود و نصارہ نے، ان کا ایمان ناقص ہے، ان کا ایمان مردود ہے. اس کی وجہ ہم نے بیان کی تھی. وہ وجہ کیا ہے؟ ادھر والے ناراض نہ ہو جائیں. ہاں جی آپ سب سے آخر میں، بلو شرٹ والے بھائی آپ ہی. کس کو؟ یہودی کس کو کرتے تھے؟ اور عیسائی؟ تشریف لے آئیے. کتنی رہ گئی ہو؟ آج ہم نے جو سورت پڑھ کے اس کی تشریح بیان کی ہے، اس سورت کا نام کیا ہے؟ بولنا نہیں. اور وہ سورت سنائے گا کون؟ جی میرا چھوٹا سا بچہ سنائیے. جی کوئی آپ بتاؤ کہ انہوں نے کیا غلطی کی ہے؟ بولو کیا غلطی کی انہوں نے. جی آپ بتائیے. ماشاءاللہ، دونوں کو ہدیہ دے دیجئے، ان کو بھی اور ان کو بھی. اس صورت میں ہم نے نجات پانے کے لیے 4 چیزوں کا ذکر کیا. اس صورت کے حوالے سے ہم نے 4 چیزوں کا ذکر کیا کہ جو ان 4 پر عمل کرے گا وہ نجات پائے گا، وہ خسارے سے بچے گا. جی وہ 4 چیزیں کون سی ہیں؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، تشریف لائیے. جی باقی 3 رہ گئی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا، آپ کی بیٹی
اور آپ کے بیٹے، ان تین کا ہم نے تقریر میں ذکر کیا، ان کے ناموں کا. جی کون سا بھائی ہے جو نام بتائے گا؟ جی آپ بتائیے. چچا کا نام ہے ابو طالب، عبد مناظم کا نام تھا سنیت تھی، اور بیٹے ہیں قاسم اور عبداللہ، اور بیٹیاں ہیں جو فوت ہوئی ہیں ام کلثوم، زینب ان کی زندگی میں، اور رقیہ فاطمہ. نہیں، جس چچا کا ہم نے نام لیا تھا، ویسے ٹھیک ہے آپ کو ان کو ہدیہ دیجئے، اچھی کوشش ہے، لیکن جس چچا کا ہم نے نام لیا تھا تقریر میں، حضرت حمزہ، جی ان کو دے دیجئے. آخری سوال تقریر کے علاوہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ارکان اسلام جس بھائی کو یاد ہیں. جی اب کیمرہ اپنی طرف کر لیں، باپ کی بنے گی نا، کیمرہ الٹا کر لیں. فرمائیے. جی ہاں جی ماشاء اللہ، تشریف لے آئیے. جزاک اللہ خیر. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. جی بس تشریف رکھیں، ایک منٹ. تشریف رکھیں. السلام علیکم. کل انشاءاللہ شیخ کا درس جامعہ ابوبکر صدیق میں ہوگا، اور خطبہ جو ہے کل جمعہ کی نماز کے بعد جامعہ فاروق میں انشاءاللہ شیخ صرف آدھے گھنٹے کا بیان کریں گے کسی بھی موضوع پر، یا ممکن ہے کہ خطبے ہی کا ترجمہ پیش کیا جائے جامعہ فاروق میں. اور دوسری ریکویسٹ آپ لوگوں سے یہ ہے کہ ہم یہاں قرآن کریم لے کر آئے ہیں، اور وہ بندہ قرآن لے جس بندے نے دیے ہیں، اس نے اس شرط پر کہ جس کے پاس تلاوت کرنے کے لیے گھر میں قرآن نہ ہو وہ بندہ قرآن لے. اور جس کو آج یہاں ہدایہ یہ گفٹ پیکٹ ملے ہیں یہ کل ابو بکر میں نہ لے، یہ نہ ہو کہ ڈبل لے کر گھر میں جا کر پھینک دے. اور قرآن کریم وہ بندہ لے جس کے پاس پڑھنے کے لیے گھر میں قرآن نہیں ہے، وہ لے کر جائیں. ٹھیک ہے نا؟ تو کل جامعہ فاروق میں السلام علیکم.